जाने जहां में खुश आमदीद। अमर बेल एपिसोड 37 चैप्टर 47, जहां पे अलीज़े रिप्लेसमेंट थ्योरी के बारे में सोच रही थी और उमर की बातों के बारे में सोच रही थी। जहां पे उमर ने उससे कहा था कि आपका पॉइंट मंतकी है ही नहीं अलीज़े बीबी, ये तो ख्वातीन की साइकी का हिस्सा होती है रिप्लेसमेंट प्रॉब्लम। और उसने कहा था कि ग्रेवयार्ड इज फुल ऑफ इंडिस्पेंसिबल पीपल, ऐसे लोग जिनके बारे में हमें खुशफहमी रहती है कि उनका कोई रिप्लेसमेंट नहीं है, तो क्या दुनिया उनके बगैर भी उस तरह नहीं चल रही है क्योंकि नेचुरल साइंस के तहत उनके मुतबादिल आ गए, कुछ और लोग उनकी जगह आ गए उसी काम को करने के लिए और उसी रोल को सर अंजाम देने के लिए। तब उमर ने बड़ी बेनियाजी से कंधे झटकते हुए बात खत्म की थी, लेकिन अलीज़े उससे मुत्तफिक नहीं हुई थी। लेकिन हाँ, वो खामोश हो गई थी। और अब जुनैद के बारे में सोचते हुए उसे उमर की वही रिप्लेसमेंट थ्योरी याद आई। क्या वाकई हर चीज की रिप्लेसमेंट हो जाती है? हर फीलिंग की, हर शख्स की? वो कई बार खुद से पूछती और फिर जहन में गूंजने वाले जवाब और आवाजें उसे परेशान करने लगती। तभी कमरे के दरवाजे पर यकदम दस्तक की आवाज सुनाई दी और अलीज़े चौंक गई। उसकी सोचों का सिलसिला टूट गया था। साइड टेबल पर ग्लास में पड़े हुए गुलाब पर एक नजर डालते हुए वो उठकर खड़ी हो गई और दस्तक की आवाज दोबारा सुनाई दी। जैसे उसने दरवाजा खोला तो मुलाजिम ने उसे इत्तला दी कि जुनैद साहब का फोन है, और उसने अपनी आंखों को मसलते हुए कहा कि हाँ तुम चलो, मैं आती हूं। और चंद मिनटों के बाद वो लाउंज में फोन पर जुनैद से बात कर रही थी। 10-15 मिनट उससे बातें करते रहने के बाद वो वापस अपने बेडरूम में आ गई। और तभी उसे उस आर्टिकल का ख्याल आया जो सौले ने उसे दिया था, और फिर उसने उस आर्टिकल को निकाल लिया। अपने बेड पर नीम दराज होते हुए उसने आर्टिकल को पढ़ना शुरू कर दिया और उसके चेहरे पर शिकने उभरने लगी थी, उलझन और इस्तराब। और फिर चंद ही मिनटों के बाद वो उठकर बैठ गई और उसका चेहरा बहुत जर्द नजर आने लगा था। हाथ में पकड़ा हुआ आर्टिकल उसने साइड टेबल पर रख दिया और अपनी पेशानी को मसलने लगी। कुछ देर तो उसी तरह बैठे रहने के बाद उसने साइड टेबल पर रखा हुआ मोबाइल उठाया और फिर सौले का नंबर डायल किया। हेलो सौले, मैं अलीज़े बोल रही हूं। अलीज़े ने उसकी आवाज सुनते ही कहा था। हाँ अलीज़े, वो तुमने आर्टिकल पढ़ लिया? सौले को उसकी आवाज सुनते ही याद आया। हाँ, अभी कुछ देर पहले ही पढ़ा है और मैं उसके बारे में ही तुमसे बात करना चाहती हूं। अलीज़े ने कुछ बेचैनी से कहा। हाँ बोलो, क्या कहना चाहती हो? क्या तुम्हें आर्टिकल पसंद नहीं आया? सौले ने पूछा। सौले, तुमने ये आर्टिकल क्यों लिखा है? अलीज़े ने उसके सवाल को नजरअंदाज करते हुए पूछा। क्या मतलब क्यों लिखा है? क्या मुझे नहीं लिखना चाहिए था? उसके सवाल पर हैरान होते हुए पूछा उसने। तो अलीज़े कुछ देर तो खामोश रही, फिर उसने कहा, मैंने ये नहीं कहा कि तुम्हें नहीं लिखना चाहिए था, मैं सिर्फ ये पूछ रही हूं कि तुमने क्यों लिखा है। भाई, क्यों लिखते हैं ऐसे आर्टिकल्स? अवाम तक हकाइक लाने के लिए ना, उन्हें तस्वीर का असली रुख दिखाने के लिए और उन लोगों की असलियत से आगाह करने के लिए जो उन्हीं के टैक्सों से उनके हुक्मरान बने बैठे हैं। सौले ने हमेशा की तरह अपनी तकरीर का आगाज कर दिया। मगर ये सब कुछ सामने लाने के लिए इल्जाम तराशी जरूरी है क्या? अलीज़े ने उसकी बात को बेसब्री से काटते हुए कहा। इल्जाम तराशी? क्या मतलब? कौन सी इल्जाम तराशी? सौले उसके सवाल पर चौंकी। मैं तुम्हारे आर्टिकल की बात कर रही हूं, अलीज़े ने कहा। मेरा आर्टिकल? फॉर गॉड सेक अलीज़े, मेरे आर्टिकल में कौन सी इल्जाम तराशी तुम्हें नजर आ गई? सौले ने बेख्तियार उसकी बात पर नाराज होते हुए कहा।
جو کچھ تمہارے آرٹیکل میں ہے مجھے وہ سچ نہیں لگتا، الیسے نے کہا تو وہ کہنے لگی، جو کچھ میرے آرٹیکل میں ہے نا وہ حقائق کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، اور مجھے تو حیرت ہو رہی ہے کہ تمہیں وہ سب جھوٹ لگا ہے، اور شاید پہلی بار ہوا ہے ایسا، سولے نے کہا۔ سولے، تم نے اپنے آرٹیکل میں صرف الزامات لگائے ہیں، کوئی ثبوت نہیں دیا۔ اتنا غیر محتاط ہو کر کچھ بھی لکھنے کی کیا ضرورت ہے کہ اگلے دن یا تو اخبارات کو معذرت کرنی پڑے یا پھر کورٹ میں کیس چلا جائے، الیسے نے کہا۔ میرے آرٹیکل میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو جھوٹ ہو یا جس کا میرے پاس ثبوت نہ ہو، مگر ہر ثبوت آرٹیکل میں نہیں دیا جا سکتا، اور جہاں تک معذرت یا کسی کا تعلق ہے تو اس شخص میں اتنی ہمت کبھی ہو ہی نہیں سکتی کہ وہ یہ دونوں کام کرے، کیونکہ میرے تمام تر الزامات درست ہیں اور وہ انہیں کسی طور پر بھی غلط ثابت نہیں کر سکتا، سولے نے بڑے پر اعتماد انداز میں کہا۔ تمہیں یہ ساری معلومات کہاں سے ملی؟ الیسے نے اس کی بات پر کچھ تذبذب کا شکار ہوتے ہوئے کہا۔ کم آن الیسے، کم از کم تم تو ایسی بچوں جیسی باتیں نہ کرو، ہم دونوں ہی جرنلسٹ ہیں اور تم جانتی ہو کہ جرنلسٹ کے اپنے سورس آف انفارمیشن ہوتے ہیں، لیکن سولے یہ کبھی کبھار غلط معلومات اور خبریں بھی دے دیتے ہیں، الیسے نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے کہا۔ ہاں بالکل دے دیتے ہیں، مگر کم از کم اس شخص کے بارے میں میرے پاس جتنی بھی معلومات ہیں وہ بڑے ہی باوثوق ذرائع سے آئی ہیں اور وہ غلط نہیں ہیں اور نہ ہی غلط ہو سکتی ہیں، سولے نے اسی کے انداز میں اپنی بات پر زور دیا۔ پھر بھی سولے میں یہی کہوں گی کہ تمہیں ایک بار پھر ان تمام الزامات کی صداقت کو پرکھ لینا چاہیے، الیسے نے اس بار قدرے کمزور آواز میں کہا تو وہ کہنے لگی کہ اس کی ضرورت نہیں ہے، جب میں کہہ رہی ہوں کہ یہ باوثوق ذرائع سے آئی ہیں تو تم مان لو کہ یہ واقعی باوثوق ذرائع سے آئی ہیں اور غلط نہیں ہو سکتی، سولے نے اس کی بات کاٹتے ہوئے مضبوط لہجے میں کہا۔ لیکن مجھے حیرت ہے کہ آخر تم اس آرٹیکل میں موجود الزامات پر اتنی پریشان کیوں ہو رہی ہو؟ اس سے پہلے تو کبھی تم نے اس طرح کے کسی بھی آرٹیکل پر کبھی اعتراض کیا اور نہ ہی مجھے خبردار کرنے کی کوشش کی ہے، تو پھر اس پر کیا خاص بات ہے؟ سولے کچھ متجسس انداز میں کہنے لگی اور پھر بات کرتے کرتے چونک گئی۔ کیا تم اس شخص کو ذاتی طور پر جانتی ہو؟ اور الیسے اس اچانک پوچھے گئے سوال پر گڑبڑا گئی۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں اسے ذاتی طور پر بھلا کیسے جان سکتی ہوں؟ میں تو صرف اس لیے تمہیں ایسا کہہ رہی ہوں کہ تمہارے لگائے کے الزامات بہت سنگین ہیں اور اخبار میں یہ آرٹیکل شائع ہو جانے کے بعد تمہیں کسی پریشانی کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے، الیسے نے فوراً کہا۔ الیسے، یہ زین العابدین کی دی کی معلومات پر مشتمل آرٹیکل ہے، اور زین العابدین کتنا پروفیشنل ہے اور اس کی دی کی انفارمیشن کس قدر اوتھینٹک ہوتی ہیں تم خود اندازہ لگا سکتی ہو، سولے نے اپنے اخبار کے سب سے اچھے انویسٹیگیٹو جرنلسٹ کا نام لیتے ہوئے کہا۔ ہر الیسے کا دل بے اختیار ڈوبا۔ زین العابدین، کیا وہ اس پر کام کر رہے؟ نہیں، فی الحال تو نہیں ہے، مگر یہ اس کی اگلی اسائنمنٹ ضرور ہے، سولے نے الیسے کو آگاہ کیا۔ لیکن زین العابدین اس معاملے میں کیوں دلچسپی لے رہا ہے؟ ایسے چھوٹے چھوٹے معاملات پر کام کرنا تو کبھی اس کا خاصا رہا ہی نہیں، الیسے نے خشک ہوتے ہوئے حلق کے ساتھ کہا۔ بھئی اب یہ تو تمہیں زین العابدین ہی بتا سکتا ہے، مجھے تو بس سنڈے ایڈیشن کے لیے ایک آرٹیکل لکھنا تھا اور اس کے لیے مجھے انفارمیشن کی ضرورت پڑی تو کسی نے مجھے ٹپ دی کہ زین العابدین کی اگلی اسائنمنٹ یہی ہوگی اور وہ یقیناً اس بارے میں تمہاری مدد کر سکتا ہے، تو میں نے بس اس سے مدد لے لی، سولے نے بڑی لاپرواہی سے کہا۔
اور ہاں، جب میں نے زین العابدین سے بات کی تو اس نے مجھے خاصی معلومات فراہم کی۔ اور صالح خاموش ہو گئی۔ اور اب علیزے موبائل کان سے لگائے گم سم بیٹھی تھی۔ کیا ہوا؟ ہیلو علیزے؟ صالح نے اسے خاموش پا کر مخاطب کیا۔ ہاں میں سن رہی ہوں، وہ غائب دماغی کے عالم میں بولی۔ کیا سن رہی ہو؟ میں تو اپنی بات ختم بھی کر چکی ہوں، صالح نے جتایا۔ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ اسے اچانک تشویش ہوئی۔ ہاں نہیں، وہ ایکچولی سر میں کچھ درد محسوس ہو رہا تھا۔ علیزے کو اچانک اپنی گفتگو کے بے ربطگی چھپانے کا بہانہ مل گیا۔ اچھا تو یہ بات ہے، جا کے سو جاؤ نا تم، صالح نے اس سے کہا۔ ہاں میں سونے ہی لگی تھی، لیکن تمہارا آرٹیکل مجھے یاد آ گیا۔ تم نے کہا تھا نا کہ میں آج ہی اسے پڑھ کر تمہیں اس کے بارے میں بتا دوں، علیزے نے کہا۔ اب اتنی بھی ایمرجنسی نہیں تھی، اگر تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں تھی تو تم اسے نہ پڑھتی، کل پڑھا جا سکتا تھا۔ بہرحال اب تم نے پڑھ لیا ہے تو تم مجھے بتاؤ کہ کیا اس میں کچھ مزید ایڈیٹنگ کی ضرورت ہے؟ صالح نے کہا۔ اپنی رائے تو میں تمہیں دے ہی چکی ہوں، مجھے الزامات کچھ زیادہ سنگین لگے ہیں، لیکن اگر تمہیں یقین ہے کہ وہ ٹھیک ہیں اور بعد میں ان کی وجہ سے تمہیں کسی پریشانی کا سامنا نہیں ہوگا تو ٹھیک ہے، تم اسے بھیجوا دو، علیزے نے کہا۔ میں نے تمہیں بتایا تو ہے، اس اسائنمنٹ پر زین العابدین کام کرنے والا ہے، اور اس کے سامنے تو میرا آرٹیکل اور اس میں شامل الزامات کچھ بھی نہیں ہیں۔ وہ تو جس طرح کے گڑے مردے اکھاڑتا ہے نا، تم اچھی طرح سے جانتی ہو۔ اور علیزے کو دوسری طرف سے صالح کی ہنسی کی آواز بھی سنائی دی تھی۔ ہاں تو ٹھیک ہے، پھر تم اسے بھیجوا دو، علیزے نے اپنے لہجے کے اضطراب کو چھپاتے ہوئے کہا۔ ہاں صحیح ہے، یہ بتاؤ کہ تم صبح آ رہی ہو نا؟ صالح نے اس سے پوچھا۔ کہاں؟ علیزے نے ایک بار پھر غائب دماغی سے کہا تو وہ کہنے لگی، بھائی آفس، اور کہاں؟ ہاں آفس تو یقیناً آؤں گی، تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ علیزے نے اس سے کہا۔ نہیں، میں نے سوچا تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو شاید تم صبح نہ آؤ، صالح نے کہا۔ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے؟ یہ کس نے کہا تم سے؟ میری طبیعت تو بالکل ٹھیک ہے، علیزے نے بے اختیار کہا۔ تو صالح نے حیرت سے کہا کہ ابھی تم نے خود مجھ سے کہا ہے کہ… او ہاں، بس میرے اتنی زیادہ طبیعت خراب تو نہیں ہے، چلو خیر صبح بات کریں گے۔ اور وہ بات کرنے کے دوران مسلسل اٹکتی رہی اور پھر اس نے بات ختم کرنا مناسب سمجھا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ صالح اس کے اس رویے سے مزید اندازے لگانے کی کوشش کرے، اور موبائل بند کر کے اس نے بے دلی سے سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا اور ایک بار پھر اس آرٹیکل کو دیکھنے لگی۔ اب تو جیسے اس کی نیند یکدم غائب ہی ہو گئی تھی۔ زین العابدین؟ وہ آرٹیکل میں نظر دوڑاتے ہوئے بڑبڑائی۔ صحافی حلقوں میں وہ شخص یعنی کہ زین العابدین پینڈورا باکسز کھولنے میں شہرت رکھتا تھا، اور آج تک وہ جن اسائنمنٹس پر کام کر چکا تھا ان میں کوئی بھی اس کے فراہم کیے جانے والے حقائق کو چیلنج کرنے کی ہمت نہیں کر سکا تھا، اور نہ ہی ایسے کسی اسائنمنٹ کے بعد اس کے اخبار کو کبھی کسی معذرت کی ضرورت پڑی تھی۔ وہ بڑے بڑے نامی گرامی سیاستدانوں، فوجی جرنیلوں، صنعت کاروں اور بیوروکریٹس کے کیریئر ڈبونے میں شہرت رکھتا تھا، اور اس کے ذرائع معلومات کون تھے یا کیا تھے یہ کوئی نہیں جانتا تھا، مگر وہ اپنی اسپیشل رپورٹس میں جو کچھ پیش کیا کرتا تھا وہ حقائق کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہوتا تھا، بلکہ یوں کہیے کہ تلخ اور گھناؤنے حقائق۔ اب یہ زین العابدین کون ہے اور وہ کون سے گڑے مردے اکھاڑ رہا ہے جن کے بارے میں
علیزے کو سوچ کر پریشانی ہو رہی ہے، آئیے جانتے ہیں۔ دراصل 35 سالہ زین العابدین نے اپنے 12 سالہ کریئر میں APNS کے بہت سارے ایوارڈز جیتے تھے، اور وہ صرف ملکی طور پر ہی نہیں بین الاقوامی طور پر بھی جانا جاتا تھا۔ نیو یارک ٹائمز، واشنگٹن پوسٹ، لاس اینجلس ٹائمز اور وی آبزرور جیسے اخبارات پاکستان کے بارے میں شائع کی جانے والی خبروں اور رپورٹس میں زین العابدین کے آرٹیکلز اور رپورٹس کا حوالہ دینے میں کوئی آر نہیں سمجھتے تھے۔ 4 دفعہ ہونے والے قاتلانہ حملوں نے زین العابدین کی ساکھ میں اور اضافہ کر دیا تھا، اور کریئر کے شروع میں ہی اپنی رپورٹس پر اٹھنے والے ہنگامے کے بعد اسے 2 اخبارات سے الگ بھی کر دیا گیا تھا، لیکن جب انہی رپورٹس پر APNS ایوارڈ جیتنے کے علاوہ بین الاقوامی اخبارات میں ان رپورٹس کی گونج سنائی دی تو ملک کے چند دوسرے بڑے انگلش اخبارات نے زین العابدین کو مستقل طور پر اپنے ساتھ منسلک ہونے کی پیشکش کی، جس کا نتیجہ یہ تھا کہ زین العابدین نے ایک اخبار کی آفر قبول کر لی، اور پھر گزرنے والا ہر دن اس کی ساکھ اور نام کو پہلے سے بہتر بناتا گیا۔ زین العابدین اب بین الاقوامی فورمز میں بلوایا جاتا، جہاں وہ پاکستان میں جرنلزم کے حوالے سے پیش آنے والے واقعات اور حادثات کے ساتھ ساتھ حالات بھی سناتا۔ اس کی ساکھ اور نام دن بدن بہتر ہوتا جاتا۔ ہر اس شخص اور ادارے کو خاص طور پر بدقسمت سمجھا جاتا جس پر زین العابدین کی نظر ٹھہر جاتی، اور ہر ایک کو اس بات کا یقین ہوتا کہ وہ شخص اب اپنے کریئر کی آخری سیڑھی پر کھڑا زین العابدین کے ہاتھوں منہ کے بل گرنے کا منتظر ہے۔ اور یہی وجہ تھی کہ بڑے بڑے سیاستدان زین العابدین کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا ضروری سمجھتے تھے۔ وہ صحافت کی دنیا کا ایک ایسا گلیور بن چکا تھا جو بونوں کی سرزمین میں دندناتا پھرتا تھا، لیکن اب وہ کس کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ گیا تھا اور علیزے کس کے بارے میں پریشان تھی؟ وہ کون ہو سکتا ہے؟ یس، یو گیسٹ اٹ رائٹ، عمر جہانگیر۔ عمر جہانگیر جیسے چھوٹے موٹے بیوروکریٹس اس کی نظر میں کبھی نہیں آتے تھے، لیکن اب اگر زین العابدین نے عمر جہانگیر پر کام کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا تو علیزہ اندازہ کر سکتی تھی کہ آنے والے دن عمر جہانگیر اور اس کے خاندان کے لیے کیا کچھ لے کر آنے والے تھے۔ وہ جانتی تھی کہ آنے والے دنوں میں زین العابدین عمر جہانگیر کو فرنٹ پیج نیوز بنانے والا تھا، اور زین العابدین کے ساتھ ہونے والی یہ ٹسل عمر جہانگیر کے کریئر کے خاتمے کی پیشگوئی تھی۔ تو کچھ تو ایسا عمر جہانگیر نے کیا ہے کہ اب زین العابدین اسے بخشنے نہیں والا۔ اب آئیں گی ساری باتیں سامنے، عمر کے اس بیہیویئر کی کیا وجہ تھی۔ اسے سولے کے آرٹیکل میں موجود عمر جہانگیر پر لگنے والے تمام الزامات میں سے کسی پر یقین نہیں آیا تھا، مگر سولے کے منہ سے یہ سن کر کہ یہ تمام معلومات اسے زین العابدین نے پہنچائی تھی، اسے یہ تو اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ سب کچھ جھوٹ نہیں ہو سکتا، لیکن اس کے باوجود وہ عمر اور اپنی فیملی کے لیے اب پریشان تھی۔ زین العابدین تو بال کی کھال اتار دیا کرتا تھا۔ وہ متعلقہ شخص کے ہر رشتہ دار کے بارے میں انویسٹیگیشن کیا کرتا تھا، اور پھر بڑے دھڑلے سے ہر شخص کا کچا چٹھا اخبارات میں پیش کر دیا کرتا تھا۔ نتھنگ بٹ دا ٹروتھ کے عنوان کے ساتھ، اور وہ اپنی زندگی اور کریئر کے سٹیج پر اپنی فیملی یا پھر فیملی کے کسی بھی شخص کو اخبارات کے صفحات پر دیکھنا نہیں چاہتی تھی، چاہے وہ شخص عمر ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ سب کچھ ہی کیوں نہ کر رہا ہوتا جو عمر کر رہا تھا۔ اور اب وہ سالے کے آرٹیکل کو پکڑے خالی الذہنی کی کیفیت میں بیٹھی رہی، اور یہاں پہ ہوا یہ سین ختم۔ اب تک ہم یہ تو جان ہی چکے ہیں کہ عمر جہانگیر کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے، اور زین العابدین جس شخص کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ گیا ہے وہ عمر جہانگیر ہی ہے۔ لیکن وہ ایسا کیوں کر رہا ہے یہ ہم جانیں گے اس سین میں۔
عمر جہانگیر اور زین العابدین کے جھگڑے کی ابتدا کب اور کس طرح ہوئی تھی، اس کا اندازہ کوئی بھی صحیح طرح سے نہیں لگا سکا تھا۔ دراصل عمر کی پوسٹنگ اس وقت پاکستان کے پہلے 5 بڑے شہروں میں سے ایک میں تھی۔ عمر اور تجربے کے لحاظ سے وہ پولیس سروس کے سب سے جونیئر آفیسرز میں شامل تھا، اور ایک جونیئر آفیسر کے پاس اس شہر کا ہونا حیران کن بات تھی۔ اور پاکستان میں شاید یہ اتنی حیران کن بات سمجھی نہیں جانی چاہیے تھی، جہاں پوسٹنگز میں خاندانی اثر و رسوخ ایک بہت بڑا کردار ادا کرتا ہے، اور عمر جہانگیر کے خاندان میں بیوروکریسی سے تعلق رکھنے والا کوئی بھی شخص ایسا تو نہیں تھا جو کسی غیر اہم پوسٹ پر ہوتا۔ اور یہ صرف عمر پر ہی موقوف نہیں تھا، سول سروس کے زیادہ تر آفیسرز بھی اسی بہتی گنگا میں ہاتھ دھو رہے تھے۔ یقیناً یہ اس قدر غیر معمولی بات نہیں تھی جو زین العابدین جیسے جرنلسٹ کو عمر کی طرف متوجہ کرتی، اور اس سے پہلے زین العابدین کے ریکارڈ پر کسی نو آموز بیوروکریٹ کی چھوٹی موٹی ہاتھ کی صفائیاں تو کبھی شامل نہیں تھی۔ اس نے جب بھی کسی بیوروکریٹ پر لکھا تھا وہ 20 اور 21 گریڈ کا بڑا آفیسر ہوتا تھا، اور زین العابدین نے کسی بڑے سکینڈل کی وجہ سے ہی اس پر لکھا ہوتا تھا۔ تو پھر عمر جہانگیر کس طرح سے اس کی توجہ کا مرکز بنا تھا؟ علیزے یہ سمجھنے سے قاصر تھی۔ اب تیسرے ہی دن اخبار میں سولے کا آرٹیکل چھپ چکا تھا، اور علیزے نے جب سے اسے نیوز پیپر میں کام کرنا شروع کیا تھا، عمر کی اپنی شہر میں کارکردگی کے حوالے سے کئی بار اخبار میں اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ شائع تو ہوتا ہی رہتا تھا۔ بعض دفعہ اس پر تنقید بھی ہوتی تھی، بعض دفعہ سراہا بھی جاتا تھا، اور بعض دفعہ اس کی سرگرمیوں کے حوالے سے معلومات ہوتی۔ لیکن پھر یکدم ہی اس کے حوالے سے آنے والی خبروں میں اضافہ ہوتا چلا گیا، کیونکہ اس کے ضلع میں امن و امان کی صورتحال خراب ہوتی جا رہی تھی۔ فرقہ وارانہ کشیدگی کے حوالے سے حساس ترین شہروں میں سے ایک میں اس کی تعیناتی کے عرصے کے دوران وقتاً فوقتاً کسی نہ کسی فرقے وارانہ قتل کی گونج نیشنل پریس میں سنائی دیتی رہی، اور رد عمل کے طور پر پولیس کے کیے جانے والے اقدامات جن میں ضرورت سے زیادہ گرفتاریاں شامل تھیں وہ بھی اخبارات میں آتی تھیں، اور پھر اکثر اوقات وہ پریس کانفرنس میں پولیس کی کارکردگی کے حوالے سے صفائیاں دیتا بھی نظر آتا تھا۔ اور کچھ ہی عرصے کے بعد اس نے دھڑا دھڑ اپنے علاقے میں معطلیاں شروع کر دیں، اور اس کا نتیجہ امن و امان کی صورتحال میں بہتری کی صورت میں آیا۔ مگر دوسری طرف ضلع میں اپنی محکمے میں اس کے لیے ناپسندیدگی میں اضافہ بھی ہوتا گیا۔ اس کے بعد اچانک اپنے شہر میں نئی سبزی منڈی کے حوالے سے اس کا اور اس کے شہر کے ڈپٹی کمشنر کا چرچا نیشنل پریس میں چند کالم نویسوں کی تعریفی کالموں میں سنا گیا۔ اس کے شہر میں موجود سبزی منڈی ملک کی چند بڑی، گندی ترین اور غلط منصوبہ بند سبزی منڈیوں میں سے ایک تھی، اور منڈی کو صرف 2 راستے جاتے تھے، اور ان دونوں راستوں پر اس قدر رش ہوتا کہ ٹریفک کو گزرنے اور نکلنے میں کئی گھنٹے لگ جاتے، اور ٹریفک جام ہونے کی وجہ سے وہاں ہر وقت ایک ہنگامے کی حالت تو برپا رہتی، خاص طور پر صبح فجر اور رات کے اوقات میں جب وہاں ٹرکوں اور ٹرالیوں پر دوسرے شہروں سے پھل اور سبزی آتی اور ان اجناس کی خریدار مختلف دکاندار اور ریڑھیوں والے وہاں پہ آتے۔ منڈی میں نہ صرف ٹریفک کا نظام بہت برا تھا بلکہ گندگی کے لحاظ سے بھی اس کا کوئی پرسانے حال نہیں تھا، اور وہاں سے گزرنے والا گندے پانی کا جو نالا تھا اور گلی سڑی سبزیوں اور پھلوں اور ان کے چھلکوں سے ہر وقت جو بھرا رہتا تھا، اور کوڑے کی مقدار اس حد تک زیادہ ہو جاتی کہ پانی کا بہنا مشکل ہو جاتا، اور نتیجہ یہ ہوتا کہ پانی بری طرح سے وہاں پہ ٹھہرا رہتا، اور منڈی میں کچھ دیر کھڑے رہنا جوکھوں کا کام لگتا۔ برسات کے دنوں میں صورتحال اس وقت اور بھی خراب ہوتی جب نالے میں یکدم پیچھے سے بہت زیادہ پانی آ جاتا، اور وہ پانی گزرنے کے بجائے منڈی میں سیلابی ریلی کی صورت میں بھرتا، اور پانی کا یہ کیچڑ نما ریلا کئی ہفتے منڈی میں موجود رہتا، اور لوگ اسی حالت میں وہاں کاروبار کرتے رہتے، اور کئی ہفتوں کے بعد یہ پانی اتر بھی جاتا، اور تب زمین کو خشک ہونے میں کئی دن لگ جاتے۔
लेकिन लोगों को इन सब चीजों की ज्यादा परवाह नहीं थी। शहर की इंतजामिया कई साल पहले नई सब्जी मंडी के लिए न सिर्फ जगह मखसूस कर चुकी थी, बल्कि बड़े ही अच्छे तरीके से उसकी प्लानिंग के बाद दुकानों की तामीर भी करवाई गई। इस काम पे करोड़ों रुपया भी खर्च हुआ, लेकिन जब इंतजामिया और बल्दिया ने सब्जी मंडी को नई जगह पर मुंतकिल करने की कोशिश की तो एक हंगामा बर्पा हो गया। और उसकी वजह यह थी कि नई सब्जी मंडी जो थी वो आबादी से बहुत दूर थी, जबकि जो मौजूदा सब्जी मंडी थी वो शहर के तकरीबन वस्त में थी और शहर के अंदर होने का यह फायदा कोई भी खोने के लिए तैयार नहीं था। और फिर वहां के व्यापारों और खरीदारों ने तो आसमान को कुछ इस तरह सर पे उठाया कि इंतजामिया को मंडी को अवाम की सहूलत के पेश नजर नई जगह पर मुंतकिल करने का जो काम था उन्हें मुअत्तल करना पड़ा, क्योंकि व्यापारियों की धमकियां कोई भी इस वक्त सियासी हुकूमत अफोर्ड नहीं कर सकती थी, क्योंकि हर एक को उनके वोटों की जरूरत थी और कोई भी नहीं चाहता था कि इतनी बड़ी तादाद में वोट उनके हाथ से निकल जाते। इसलिए जितने भी शोर शराबे से आवाम की सहूलत के पेश नजर उस मंडी को मुंतकिल करने का मंसूबा शुरू किया गया था, वो उतनी ही खामोशी के साथ उस मंसूबे को आवाम की सहूलत के लिए ही तर्क कर दिया गया। अब जो नई तामीर शुदा मंडी थी, जो शहर से बाहर तामीर हुई थी, वहां पे तो कोई गया ही नहीं। वो तो बेचारी मकीनों का इंतजार ही करती रही। और फिर हर दफा बल्दियाती इंतखाबात में हर बार शहरियों से मंडी की शहर से बाहर मुंतकिली के वादे पर वोट लिए जाते और इलेक्शन जीतने के बाद उस वादे को पसे पुश डाल दिया जाता। और फिर आखिरकार इस काम का जो बेड़ा था अर्जी महमूद और उमर जहांगीर ने उठाया था। तमाम तर सियासी दबाव को पसे पुश डालते हुए उसने सब्जी मंडी में कारोबार करने वाले लोगों को डेडलाइन दे दी थी और दोनों पर पीछे से पड़ने वाला दबाव इसलिए कारगर साबित नहीं हो रहा था क्योंकि दोनों ही बहुत बाअसर खानदानों से ताल्लुक रखते थे और उनकी ट्रांसफर करवाना कोई आसान काम नहीं था। रजी महमूद भी उमर जहांगीर के बीच में से ही था और उसकी उमर के साथ अच्छी खासी दोस्ती भी थी। एक ही जिले में इत्तफाकन होने वाली तैनाती के दौरान दोनों के दरमियान हर मामले में अच्छी खासी कोऑर्डिनेशन रही और सब्जी मंडी की तब्दीली का काम भी इसी मुताबिकत का एक नतीजा था। जब किसी किस्म का कोई दबाव काम में नहीं आया तो व्यापारियों ने हड़ताल की धमकी दे दी और रजी महमूद और उमर जहांगीर ने बड़े इत्मीनान से उस हड़ताल की धमकी को नजरअंदाज कर दिया। और फिर मुकर्रर तारीख पर रजी महमूद ने करीबी शहर की सब्जी मंडी में वहां के बासर लोगों के जरिए फल और सब्जियां मंगवाई और शहर में कई जगहों पर इंतजामिया और बल्दिया के ज़ेरे निगरानी सस्ते दामों फराहम करना शुरू कर दिया। और इसके साथ साथ शहर में ऐलान होता रहा कि अगले 2 हफ्तों में इंतजामिया और किन किन जगहों पर ऐसे बाजारों का इनेकाद करेगी और उनके क्या औकात होंगे। इस तरह गैर महदूद मुद्दत के लिए शुरू होने वाली जो हड़ताल थी अगले दिन ही खत्म होगी और उन्हें जिली इंतजामिया की तरफ से ऐसे किसी इकदाम का अंदाजा नहीं था। जब वहां के लोगों की हड़ताल किसी काम ना आई तो फिर सब्जी मंडी में जो कारोबार करने वाले लोग थे उन्होंने एहतजाज करना शुरू कर दिया और उसमें शिद्दत आ गई। और फिर जो मुकर्रर डेडलाइन जो कि पुलिस की तरफ से दी गई थी वो जब खाली करवाने आए तो वहां के अंजुमन के सदर ने उन्हें वो स्टे ऑर्डर दिखाया जो वो कोर्ट से ले चुके थे और इस वक्त उन्हें यही बेहतर लगा था। अदालत ने जिले इंतजामिया को तब तक सब्जी मंडी को खाली करवाने से रोक दिया था जब तक इस मुकदमे का फैसला नहीं हो जाते और मुकदमा करने वालों को यह भी यकीन था कि मुकदमे का फैसला होने में इतना वक्त तो जरूर लगेगा कि उमर जहांगीर और रजी महमूद वहां से पोस्ट आउट हो जाते और उनकी जगह पर आने वाले नए अफसर जरूरी नहीं था कि उन जैसे ही होते और सब्जी मंडी के लोगों को यकीन था कि उनका मसला हल हो चुका था। स्टे ऑर्डर देखने के बाद डिप्टी कमिश्नर और एसपी की कयादत में आने वाला पुलिस का दस्ता बड़ी खामोशी के साथ सब्जी मंडी के लोगों के बुलंदो बांग फातिहाना नारों की गूंज में किसी भी किस्म के रद्द अमल का इजहार किए बगैर वहां से चला गया। और फिर सारा दिन सब्जी मंडी में मिठाइयां बढ़ती रहीं और इंतजामिया को एक बार फिर शिकस्त दे दी गई थी। अब उन्हें लग रहा था कि उन्हें शहर से कोई नहीं निकाल सकता, लेकिन उमर जहांगीर भी पीछे हटने वालों में से नहीं था। अगली रात 2 बजे सब्जी मंडी की तरफ दूसरे शहर से आने वाला ट्रक पुलिस के कायम किए गए उस नाके पर खड़ा
ऊपर लदी हुई एक एक पेटी उतार कर पुलिस के उन चारों लोगों को दिखा रहा था जो कुर्सियों पर बड़े इत्मीनान से बैठे थे। और इस सड़क पर वो पहला नाका था और इस नाके के बाद 8 किलोमीटर के फासले पर 6 और ऐसे ही नाके थे। वो ट्रक जो आमतौर पर रात 2:30 बजे करीब सब्जी मंडी पहुंच जाता था, वो उस दिन सुबह 10 बजे के करीब सब्जी मंडी पहुंचा। और इसके बाद उन्होंने ये किया कि उन दोनों सड़कों को भी ब्लॉक कर दिया जहां से फ्रूट और सब्जी आती थी ट्रकों पर। और फिर पुलिस ने ये किया कि वो हर ट्रक की एक पेटी उतरवाते, फिर चढ़ाते, फिर वो अगले नाके पर जाती, यही अमल होता। उसके बाद अगले नाके और इस तरह के 6 नाकों पर जब वो जाती तो अच्छी खासी देर हो जाती। और इंतजामिया ने शहर में ऐलान कर दिया था कि अमन अमान की बिगड़ी हुई सूरत हाल के पेश नज़र शहर में आने वाले तमाम ट्रकों के सामान की अच्छी तरह से छानबीन की जाएगी और शहर में आने वाले ज्यादातर ट्रक सब्जी मंडी ही जाते थे। और फिर इसका नतीजा ये हुआ कि सड़कों पर ट्रकों की लंबी कतारें लग गई और गर्मी के मौसम में बहुत से ट्रकों में जो लदा हुआ फल था और जो सब्जियां थीं वो खराब होने लगी। और फिर दूसरे शहरों से भेजे जाने वाले फलों और सब्जियों के जो सौदे थे वो खत्म होने लगे। तो ये था उनका प्लान कि अगर ये लोग खुद हट नहीं रहे तो हम कुछ ऐसा करते हैं कि ये लोग खुद ही पीछे हट जाएं। ट्रकों पर लदे हुए फलों और सब्जियों के जो खराब ढेर थे उनको खरीदने के लिए तो सब्जी मंडी में कोई तैयार नहीं होता था और दूसरे शहरों से लोग अपनी अजनास इस तरह जाया करवाने के लिए भी तैयार नहीं थे। अब ना कोई सब्जी भेज रहा था और ना ही आगे से कोई ले रहा था। पुलिस स्टे ऑर्डर की पूरी तरह से अब पासदारी कर रही थी और सब्जी मंडी में कारोबार करने वाला किसी शख्स को तंग भी नहीं किया गया था। अलबत्ता अमन अमान की हालत को ठीक रखना एक ऐसा फर्ज था जो पुलिस को हर सूरत अदा करना था और अब ये काम रजी महमूद और उमर जहांगीर अपनी निगरानी में करवा रहे थे। और इस सब के तकरीबन छठे ही दिन पुरानी सब्जी मंडी के जो लोग थे वो खामोशी से नई सब्जी मंडी मुंतकिल होना शुरू हो गए और एक ही हफ्ते में यह मुंतकिली खत्म हो गई। और एक हफ्ते के बाद पुलिस ने उस सड़क पर तमाम नाके ये कहते हुए खत्म कर दिए कि अमन अमान की सूरत हाल में बहुत ज्यादा बेहतरी आने की वजह से अब इन 2 सड़कों पर नाकों की कोई जरूरत नहीं है। और पुरानी सब्जी मंडी से नई सब्जी मंडी में मुंतकिली का काम जिस कदर सहूलत से हुआ था और उसके नतीजे में शहरियों को जो सुकून का सांस नसीब हुआ था, उसने रजी महमूद और उमर जहांगीर के लिए भी आम शहरियों के अंदर अच्छे खासे जज्बात पैदा कर दिए थे। और लोकल प्रेस में शाये होने वाली तारीफी खबरें मुल्की प्रेस में भी आ गई थीं और फिर कुछ कॉलम नवीसों के कॉलम्स की जीनत भी बनी। बात शायद यहीं तक रहती तो रजी महमूद और उमर जहांगीर का हीरो वाला दर्जा इसी तरह कायम रहता और दूसरे लोगों की तरह अलीज़े भी यही समझती रहती कि उन दोनों ने बड़े अच्छे तरीके से एक मुश्किल सूरत हाल को हैंडल किया था। लेकिन फिर सौले के आर्टिकल ने उस तमाम मामले पर से एक नया पर्दा उठाते हुए उमर और रजी की हीरो वाली हैसियत को खत्म करते हुए उन्हें विलन की हैसियत दे दी थी। अब आखिर उनका क्या मकसद था पुरानी सब्जी मंडी से नई सब्जी मंडी में मुंतकिल करने का, यह हम जानेंगे अगली एपिसोड में। आज की एपिसोड यकीनन आपको बोरिंग लगी होगी पुरानी सब्जी मंडी और नई सब्जी मंडी के किस्से को सुनकर, लेकिन अगर आप लोग थोड़ा सा गौर करें तो यहां पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सोशल इशू की बात की गई है सब्जी मंडी की कहानी को सामने रखते हुए। आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये बड़ी सीटों पे बैठने वाले लोग, पोजीशन वाले लोग अपनी सीट का, अपनी पोजीशन का, अपनी रेफरेंसेस का और अपने रिसोर्सेस का किस तरह से फायदा उठाते हैं, किस तरह से आम शहरी को उस नहज पर पहुंचा देते हैं कि उस बेचारे के पास कोई ऑप्शन नहीं बचता। अब यहां पे उन्होंने नाके लगा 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 के ऐसे किया कि जो भेजने वाले थे ये फ्रूट और ये सारी चीजें, उन्होंने भेजने से इनकार कर दिया और लेने वाले खराब चीज नहीं ले सकते थे तो भेजने वाले ने भी इनकार कर दिया, लेने वाले ने भी इनकार कर दिया और फायदा किसका हुआ? उमर जहांगीर का। और उन्हें मजबूरन
نئی سبزی منڈی میں جانا ہی پڑا کیونکہ ان کے لیے ایسے حالات پیدا کر لیے گئے تھے، اور یہ کسی عام شہری کے فائدے کے لیے بات نہیں کی گئی تھی جو کہ دکھایا جا رہا ہے انہیں ایک رول ماڈل کے طور پر، ایک ہیرو کے طور پر کہ انہوں نے شہریوں کے لیے سب کچھ کیا۔ اس کے پیچھے بھی ان کا اپنا ذاتی مفاد چھپا ہوا تھا، ان کی اپنی ایک خواہش، ان کا اپنا ایک مقصد تھا۔ تو اس سوشل ایشو کو بہت اچھی طرح سے ہائی لائٹ کیا گیا ہے یہاں پہ۔ اگلے ایپیسوڈ میں ہم جانیں گے کہ اس کے پیچھے کیا وجہ تھی۔ تب تک کے لیے رکھیں اپنا بہت سارا خیال۔ کامنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آج کی ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی۔ ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔